बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, अवामी अदालत के एक और एपिसोड के साथ HRJDO न्यूज़ स्टूडियो से मैं आपका मेज़बान अली जाफरी सोलंकी। आज हमने अपने स्टूडियो में जिस शख्सियत को मदऊ किया है वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, बिला तफरीक इंसानियत के लिए लड़ने वाले यंग सोशल वर्कर मिस्टर बिलावल मल्ला। आइए उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक के बड़े करम हैं। आप सुनाएं, ठीक हैं? शुक्र है अल्लाह का। मिस्टर बिलावल मल्ला, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की और आपका आबाई शहर या कस्बा कौन सा है? मैंने अपनी जो बेसिक एजुकेशन हासिल की थी अपने आबाई गांव दलाल से हासिल की थी और मैंने अपनी जो एजुकेशन के हिसाब से अपनी ज़िंदगी की शुरुआत वहाँ से की। फिर उसके बाद जो है LLB तक का सफ़र चलता गया। दूसरा सवाल है कि आपको सोशल वर्क की शुरुआत आपने कहाँ से की और आपको क्यों ज़रूरत महसूस हुई इस फील्ड में आने की? देखें ना कि जिस माशरे में हम रह रहे हैं, अगर आप देखेंगे तो हर तरफ जो है ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है, इंसानी हकूक़ की जो है पामाली हो रही है। तो ज़ाहिर सी बात है, जब शुरू में जो थे मैं था चाइल्ड राइट्स ज्वाइन की थी, तो चाइल्ड राइट्स में काम किया। उसके बाद जब थोड़ी सोच बढ़ी और LLB की तरफ गए, तो अब जो है एज तर्जमान ह्यूमन राइट जस्टिस एंड डिफेंडर ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा हूँ। तो देखिए, ज़ाहिर सी बात है, जो सा माहौल होता है उस हिसाब से, क्योंकि एक ये चीज़ भी है कि इंसानियत की खिदमत से कोई अफजल चीज़ नहीं है। जो सबसे बड़ी चीज़ है वो है इंसानियत की खिदमत के, दूसरों के लिए लड़ना। ये चीज़ है कि जैसा ये माहौल है, उस माहौल में रहते हुए ये सारी चीज़ें खुद ब खुद हमारे अंदर आ जाती हैं कि ह्यूमन राइट्स के ख़िलाफ़ जो भी अनासर हैं उनके ख़िलाफ़ लड़ना और मज़लूमों के लिए लड़ना ये किसी इबादत से कम नहीं है। मिस्टर बिलावल, आपके बारे में ये भी मशहूर है कि आपका रवैया अपने मुखालफिन के साथ बहुत सख्त होता है और कभी कभी सोशल मीडिया पर आप नाज़ेबा अल्फाज भी इस्तेमाल करते हैं। देखिए, हम इंसानियत से प्यार करने वाले हैं। हम जब इंसानियत के लड़ते हैं तो इंसानियत से ही प्यार करते हैं। और ज़ाहिर सी बात है, जब आप दूसरों के लिए लड़ोगे तो ऐसे माहौल भी होते हैं कि कभी कभी आपके ख़िलाफ़ भी लोग खड़े हो जाते हैं। तो ये तो कोई चीज़ नहीं है कि जिस इंसानियत की मुखालिफत नहीं है वो, मैं समझता हूँ कि वो सोशल वर्कर हो भी नहीं सकता, क्योंकि ये चीज़ एक ज़ाहिर है कि जब आप सोशल वर्क करोगे तो आपके मुखालिफ ज़रूर पैदा होंगे। और दूसरी बात ये कि देखो, हमने हमेशा कोशिश की है जो भी मसाइल होते हैं उनको बातों से हल करें, क्योंकि हम कानून जानने वाले बंदे, हम कानून पर चलने वाले हैं, कानून की बालादस्ती चाहते हैं। अब ज़ाहिर सी बात है कि आपने सुना है कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते। तो ज़ाहिर सी बात है, हमारी पहली अवलीन तरजीह होती है कि हर मसले को हम अपनी बातों से हल करें। लेकिन कभी कभी ऐसे अनासर होते हैं जो बातों को नहीं मानते, तो फिर ज़ाहिर सी बात है लातों का इस्तेमाल करना पड़ जाता है। इंसानियत की खिदमत करके आप कैसा फील करते हैं? अब ज़ाहिर सी बात है, इंसानियत की खिदमत करना तो ये मेरे लिए फ़ख्र का बायस है और मैं इसको जो है एक अपने लिए एक इबादत भी समझता हूँ कि इंसानियत की खिदमत करने से और ज़्यादा कौन सी इबादत हो सकती है। तो ये यूँ समझो कि मेरी ज़िंदगी के लिए एक इबादत है ये। मिस्टर बिलावल मल्ला, आप पर मुतअद्दिद बार झूठी FIRs भी हो चुकी हैं। आपको डर नहीं लगता? क्योंकि आपकी टक्कर जिन माफियाओं से है वो हमारे मुल्क में बहुत ताकतवर है। देखें, मैं तो ये क्लियर करूँगा कि जब इंसान को मरना ही है तो फिर शहादत की मौत अच्छी होगी। और दूसरी बात यह है कि जब इंसानियत के लिए लड़ना है, ऐसे आप देखें कि आजकल का माशरा क्या हो गया है कि हर जगह लाकानूनियत है, हर जगह जुल्म है। जब आप मज़लूमों के लिए लड़ोगे तो ज़ाहिर सी बात है कि जो जालिम लोग हैं, जो फिरौनियत वाला किरदार रखते हैं, तो वो ज़ाहिर सी बात है अपनी तरफ से वो भी इक़दाम उठाएंगे। तो ज़ाहिर सी बात है, सोशल ज़िंदगी है, FIR भी होती रहती हैं, फेस भी करते रहते हैं उनको। बाकी ज़ाहिर सी बात है, डर सिर्फ अल्लाह की ज़ात से और किसी चीज़ का डर नहीं है। अब वैसे भी मरना ही तो है, तो इससे अच्छा है कि शहादत की मौत मरें तो वो बेहतर होगा। मल्ला साहब, काजी अहमद में जो इंसानियत सोज वाक़या हुआ है जिसमें 6 से ज़्यादा इंसानी जानें ज़ाया हुई हैं, आपका क्या ख्याल है कि इसमें सियासी पंडितों की फिरौनियत शामिल है? जी बिल्कुल। अब ये जो इतना बड़ा जुल्म हुआ है, 6 से ज़ायद वहाँ पे लोग जो है गोलियों का खाज बनाए गए हैं, तो ये तो फिरौनियत वाला ही किरदार हुआ। तो ज़ाहिर सी बात है, मैं पूरे नवाबशाह की बात करूँगा कि आप पूरा नवाबशाह देख ले, यहाँ पर कितने ही लोगों के साथ जुल्म होते हैं। रोज़ कोर्ट में केसेस आते हैं कि कभी किसी का गांव खाली कराया जाता है, कभी किसी की ज़मीन पर कब्जा किया जाता है, कभी किसी के ऊपर 20, 25, 30 FIR करवाई जाती हैं। अब ये तो एक फिरौनियत वाला ही किरदार हुआ कि वहाँ पर जो है अपनी ही कोर्टें लगाई जाती हैं और अपनी तरफ से वहाँ
لوگ بٹھائے جاتے ہیں، پھر وہاں مظلوموں کو سرعام گولیاں مار کے مارا جاتا ہے، تو یہ فرعونیت والا یہ کردار ہے۔ تو ان ایسے لوگوں کے لیے میں یہی میسیج دوں گا کہ دیکھیں آپ کی طرح فرعون بھی ایک فرعون تھا، لیکن آخر اس کا انجام کیا ہوا، اس سے عبرت لیں، یہی ان کے لیے بہتر ہوگا۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ اس واقعے میں انتظامیہ کی نااہلی کس حد تک ہے؟ دیکھیں یہ تو سیدھی سی بات ہے کہ جہاں بھی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہوتی ہے تو وہاں کی انتظامی کی نااہلی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ ابھی تو جو ماحول چل رہا تھا کہ پولیس نے بولا کہ ہم وہاں اپنی جو ہے پولیس عملہ بٹھائیں گے وہاں پر، اور زرداریوں اور بھنڈ برادری کو روکا گیا کہ ان کی طرف سے کوئی بھی وہاں پر نہیں جائے گا۔ تو سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ پولیس بتائے کہ جب پولیس وہاں موجود تھی، ایک پولیس پکٹ قائم کی گئی تھی وہاں پر، تو اس ٹائم پولیس کہاں تھی جب وہ زرداری کے بندے وہاں پر ہتھیاروں کے ساتھ آئے؟ اور اس وقت پولیس کہاں تھی جب بھنڈ برادری کے لوگ وہاں پر گئے؟ جب ایک چیز طے ہو گئی تھی کہ ایک چیز فتویٰ پہ رکھی گئی ہے، جب اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہو جاتا، تب تک وہاں پر وہ زمین جو ہے پولیس کے قبضے میں ہوگی۔ تو سب سے بڑی نااہلی تو پولیس کی ہے۔ اور آپ نواب شاہ میں دیکھیں کہ کتنی جو ہے لا قانونیت ہو گئی ہے، نواب شاہ کے اندر کتنی بدامنی بڑھ گئی ہے۔ تو یہ جو ہے ایک ایس ایس پی نواب شاہ کے لیے سوالیہ کردار ہے۔ ایس ایس پی نواب شاہ کو اپنا قبلہ درست کرنا چاہیے، اور میں جو یہ 6 بندے قتل ہوئے ہیں اس کا ذمہ دار میں ایس ایس پی نواب شاہ کو کہلواتا ہوں، کیونکہ اگر ان کی نااہلی نہ ہوتی تو آج یہ واقعہ نہ ہوتا۔ بطور مرکزی ترجمان ہیومن رائٹ جسٹس اینڈ ڈیفینڈ آرگنائزیشن پاکستان، آپ نے اس واقعے کا کیا نوٹس لیا؟ دیکھیں ہماری آرگنائزیشن نے بالکل اس واقعے کا نوٹس لیا ہے، اور رات سے جو ہے ہمارے ادارے کے چیئرمین ہیومن رائٹ جسٹس اینڈ ڈیفینڈ آرگنائزیشن ادارے کے چیئرمین ایڈوکیٹ عبدالوہاب عباسی رات سے لے کر آئی جی سے بھی رابطے میں ہیں، ایس ایس پی سے بھی رابطہ کیا ہے، اور آج صبح ہی وہ چلے گئے ہیں وہاں جو دھرنا لگایا ہوا ہے بھنڈ برادری کی طرف سے، وہاں پر شمولیت کے لیے چلے گئے ہیں، اور انشاءاللہ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم اس واقعے میں اس بھنڈ برادری کے ہر لحاظ سے ان کی مدد کریں گے اور ہر محاذ پہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ابھی جو نواب شاہ پی ایم سی کے اندر پروین رند کا مسئلہ ہوا ہے، حال ہی میں چل رہا ہے، سوشل میڈیا پہ اس معاملے نے بہت شہرت پائی ہے اور لوگوں میں کافی غم و غصہ دیکھا گیا ہے اس چیز کو لے کر۔ آپ کی آرگنائزیشن نے کیا کیا ہے اس کے لیے، کیا اقدامات کیے؟ دیکھیں یہ تو ظاہر سی بات ہے کہ اس معاملے پر ہر ایک عام بندہ بھی جو ہے وہ بھی اس نے بھی اپنی ناراضگی کا اظہار کیا ہے، کیونکہ یہ معاملہ جو ہے ہمارے مستقبلوں کا ہے۔ جب ہماری بچیاں وہاں پر ایجوکیشن لے رہی ہیں اور وہاں پر ایسے درندے موجود ہیں جن کا شکار بنتی ہیں، تو آپ دیکھیں کہ یہی واقعات جو پہلے بھی ماضی میں ہوئے ہیں، آپ لاڑکانہ میں دیکھ لیں، نمرتا نوشین والا مسئلہ ہوا ہے، تو اس کو بھی ابھی ری اوپن کیا گیا ہے، تو انشاءاللہ ان کے ساتھ بھی انصاف ہوگا۔ اور جو یہ معاملہ یہاں پروین رند والا ہوا ہے، اس پر ہماری تنظیم نے بالکل نوٹس لیا ہے، ہم نے ایس ایس پی کو بھی لیٹر نکالا ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے صرف یہاں تک اس بات کو نہیں چھوڑا ہے، ہم نے پوری پی ایم سی کی طرف جو اپنی مانیٹرنگ ٹیم بھیج دی، جنہوں نے مانیٹرنگ کی، جہاں سے پتہ چلا کہ وہاں پر جو وہاں کا وائس چانسلر ہے ڈاکٹر گلشن میمن، تو انہوں نے کیا کیا، گرلس ہاسٹل سے ایک سیکریٹ گیٹ بھی نکالا ہوا تھا۔ تو اس واقعے کا بھی ہم نے نوٹس لیا ہے، اور ہم نے صرف اس بات کو یہاں تک نہیں چھوڑا کہ پروین کو انصاف ملے، لیکن ہم وہاں پر موجود جتنی بھی ہمارے جو معاشرے کی بچیاں پڑھ رہی ہیں، ہمیں ان کا تحفظ کرنا ہے، تو ہم نے باقاعدگی سے اس چیز کے نوٹس لیا ہے، اور اس کے لیے ہم نے پوری جو ہے اپنی ہیومن رائٹس رپورٹ بنا کر اختیاریوں کو بھیج بھی دی ہے۔ اچھا ملا صاحب، ہمارے شو عوامی عدالت میں آ کر آپ کو کیسا لگا؟ دیکھیں یہ تو ایک میں آپ کے کام کو بڑا اپریشیٹ بھی کرتا ہوں، اور یہ مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ یہاں نواب شاہ جو فرعون کا شہر کہلواتا ہے، وہاں پر آپ نے ایک عوامی عدالت قائم کی ہے، جہاں پر لوگوں کے مسائل سنے جائیں گے، لوگوں کے مسائلوں کی بات کی جائے گی، اور ان کے مسائلوں کو اعلیٰ ایوانوں تک پہنچایا جائے گا۔ تو یہ بڑی میرے لیے جو ہے خوشی کی بات ہے، مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے، اور میں آپ کے اس کام کو اپریشیٹ کرتا ہوں، اور انشاءاللہ امید ہے کہ آپ ایسے ہی عوام کی خدمت، عوام کے الفاظ، عوام کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اس کو آپ اعلیٰ ایوانوں تک پہنچاتے رہیں گے۔ مسٹر بلاول ملا، آپ ہمارے اس پلیٹ فارم سے عوام کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ جی بالکل، میں عوام کو یہی پیغام دوں گا کہ یہ یزیدی دور چل رہا ہے، اس دور میں آپ لڑنا سیکھیں، اپنا حق لینا سیکھیں۔ جس دن آپ نے لڑنا سیکھ لیا اور اپنا حق لینا سیکھ لیا تو آپ یہ جان لیں کہ یہ جو سارے جو فرعون بنے ہوئے ہیں یہ سارے خود بخود ختم ہو جائیں گے، اور ہم ہیومن رائٹس کے پلیٹ فارم سے ہمیشہ آپ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جہاں پر بھی کوئی ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوگی، جہاں بھی کوئی لا قانونیت ہوگی، تو انشاءاللہ ہمیں اپنی ٹیم کے ساتھ آپ وہاں پائیں گے۔ بہت شکریہ مسٹر بلاول ملا، اپنے قیمتی ٹائم میں سے آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین، اگلی بار کسی اور شخصیت کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنے میزبان علی جعفری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔